औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं होप स्कूल से क्लास 7 की उर्दू की टीचर आप लोगों से मुखातिब हूँ। उम्मीद है और दिल से दुआ है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, जैसा आप लोग जानते हैं कि कोविड-19 यानी कोरोना वायरस ने हमारे पूरी दुनिया की बहुत से शोबाजात पर बहुत बुरा असर डाला है। इसी तरह कोरोना वायरस ने हमारे तालीमी सरगर्मियों पर भी बहुत बुरा असर डाला। लिहाजा होप स्कूल सिस्टम ने ऑनलाइन तालीम का इजरा किया है ताकि आपकी तालीमी सरगर्मियों में आने वाली मुश्किलात को बेहतर बनाया जा सके और उनको हल किया जा सके। तो आइए हम अपना आज का पहला लेक्चर स्टार्ट करते हैं। हम अपनी क्लास 7 की उर्दू किताब का सबक नंबर 3 मौज़न रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ा नंबर 11 खोलते हैं जी। सबसे पहले इसके कुछ है मुकासिद हम वो पढ़ लेते हैं कि इस सबक को पढ़ने के बाद आप क्या कुछ सीखने के काबिल हो जाएंगे। तो नंबर 1 है हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु के इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जान सकें। नंबर 2, इसको सुनकर अपने इल्म और तजर्बे की रोशनी में मुखातिब के पोशीदा मदआ या कहानीकार के मकसूद यानी कि ये सबक लिखने वाले के जो छुपे मुकासिद हैं उनके अहम निकात समझ सकें। किसी भी अखलाकी मौजू पर अपने इल्म और मुशाहिदे की रोशनी में कागज़ पर लिखी हुई तकरीर पढ़ सकें। नेक्स्ट है नादीदा इबारत यानी कि नामालूम इबारत पढ़कर जवाबात तहरीर कर सकें। इसके अलावा हम ग्रामर के बारे में कुछ इसमें सीखेंगे कि मुतरादिफ अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल कैसे करते हैं। फिर हरूफ हिजाइया का इस्तेमाल कर सकें। अखबारात और रसायल पढ़ने के मामूल पर तबसरा कर सकें। अच्छा, इस सबक के कुछ अहम अल्फाज हैं, एक दफ़ा उनको देख लेते हैं। सबसे पहले है जी मुज़म्मत। मुज़म्मत का मतलब होता है रोकना। पर्दा नशीन यानी कि पर्दे में रहने वाले। दिलदोज़ कहते हैं पुर असर को। लर्ज़ा ब्रांदम कहते हैं जी थर थर कांपने को। हज़र कहते हैं जी एक जगह ठहरने को यानी कि घर या रहाइश गाह, ठीक है, रहाइश गाह या घर कह सकते हैं। तासीर असर डालना। वालहाना दिली लगाओ। तताहीर कहते हैं पाक को, ठीक है। सब यूनिट पढ़ने से पहले हम इसके पढ़ने से पहले के सवाल देख लेते हैं कि मौज़न रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किन सहाबी को कहते हैं। आपके जहन में ज़रूर नाम आ गया होगा कि मौज़न रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किन सहाबी को कहते हैं। जी हाँ, हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु को मौज़न रसूल कहते हैं। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में आप क्या जानते हैं? तो ये सबक पढ़ने के बाद आप बहुत कुछ इनके बारे में जान जाएंगे। तो इनके बारे में मुख्तसर लाइन्स देख लेते हैं जी कि हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु का पूरा नाम हज़रत बिलाल बिन रबाह था। रबाह इनके वालिद का नाम था और इनकी वालिदा का नाम हमामा था। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु एक ज़ालिम काफ़िर जो था उनके ग़ुलाम थे। उमैया बिन खल्फ़ के ग़ुलाम थे। उमैया बिन खल्फ़ इन पर तरह तरह के जुल्म ढाता। जब हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु ने इस्लाम कबूल किया तो वो आप पे बहुत तशद्दुद करता, आप पे बहुत जुल्म ढाता ताकि आप इस्लाम को छोड़कर दोबारा से कुफ्र और शिर्क पे आ जाए, ठीक है। अच्छा स्टूडेंट्स, जैसा कि आप जानते हैं कि वक्त बहुत शॉर्ट है तो हम पूरी रीडिंग नहीं कर सकते, तो इसका मुख्तसर सा खुलासा मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले एक मक्का में मौजूद एक वादी हरा जो कि गर्मी की वजह से मशहूर थी, ठीक है। वादी हरा में बेहद गर्मी होती थी। तो हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु ने जब इस्लाम कबूल किया तो उनका एक काफिर आका उमैया बिन खल्फ़ वो उनको सख्त सजाएं देता। वो दिन के वक्त गर्म रेत पर इन्हें लटाकर मारता। वो रात को कोड़े बरसाता इन पे, फिर बबूल के कांटे इनके जिस्म पे चबोता, हाथों और पाँव पे कीले ठोकता। अलगर्ज के वो हर किस्म की सजाएं देता ताकि हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु इस्लाम को छोड़ दें और कुफ्र शिर्क की ज़िंदगी गुजारें। लेकिन चूँकि हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु को हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेपनाह मोहब्बत थी तो आपने कभी भी जो है इस्लाम नहीं छोड़ा, बल्कि आप हमेशा बुतों की मजम्मत करते और तौहीद और रसालत की बातें करते रहते थे। आपका काफिर आका पर बहुत जुल्म ढाता। आखिरकार हज़रत अबू बकर सदीक़ ने बहुत भारी रकम अदा करके आपको आपके काफिर आका से आज़ाद करा लिया। आज़ाद होने के बाद आपने अपनी पूरी ज़िंदगी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में गुजार दी। हिजरत मदीना के बाद जब मस्जिद नबवी की तामीर हुई तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज़ाद देने की खिदमत जो है वो हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु के सुपुर्द फरमाई। इस तरह आप आलम इस्लाम के पहले मौज़न बने। आपकी आवाज़ जो है वो नहायत दिलकश थी। फिर 8 हिजरी में जब मक्का फ़तह हुआ तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु से फरमाया कि बिलाल काबे की छत पर खड़े होकर अज़ान दो। तो फ़तह मक्का के वक्त आपने काबे की छत पर खड़े होकर अज़ान दी। फिर 11 हिजरी में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब विसाल हुआ यानी कि उनकी जब रहलत हुई तो इसका हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु पर बहुत गहरा जो है इनको हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु को बहुत गहरा इसका सदमा पहुँचा।
آپ پر غم کے بہار ٹوٹ پڑے۔ آپ نے اس وقت کے خلیفہ حضرت ابو بکر صدیق سے کہا کہ میں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا کہ سب سے افضل عمل جو ہے وہ جہاد فی سبیل اللہ ہے، تو میرا ارادہ ہے کہ میں اپنی پوری زندگی جو ہے جہاد فی سبیل اللہ کے لیے وقف کر دوں گا اور پوری اپنے مرتے دم تک جہاد فی سبیل اللہ میں مشغول رہوں گا۔ اس طرح آپ نے پھر شام جانے والے لشکر میں شمولیت اختیار کی۔ آپ نے یہاں سے پھر شام کے لشکر میں آپ شامل ہوئے۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں بھی آپ نے بہت بہادری کا مظاہرہ کیا۔ اس کے علاوہ جو ہے حضرت عمر نے ایک مرتبہ آپ سے کہا کہ آپ اذان دیں، تو آپ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ویسے تو میں عہد کر چکا تھا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کسی کے لیے اب اذان نہیں دوں گا، لیکن انہوں نے پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی کوئی بات نہیں ٹالی اور اذان ان کے کہنے پر اذان دی۔ اس کے علاوہ شام کی جنگوں کے بعد، شام کے معرکوں کے بعد آپ نے جو ہے وہاں شام کا یہ گاؤں تھا خولان نامی گاؤں جو شام کا گاؤں تھا، تو وہاں پہ سکونت اختیار کر لی، وہیں پہ رہائش پذیر ہو گئے۔ اور ایک مرتبہ آپ کے خواب میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور انہوں نے فرمایا کہ اے بلال، کیا وہ وقت ابھی نہیں آیا کہ تم زیارت کے لیے آؤ، میری زیارت کے لیے آؤ؟ تو اس خواب کا حضرت بلال رضی اللہ عنہ پر بہت جو ہے وہ گہرا اثر ہوا اور آپ جو ہے روزہ اقدس پر حاضر ہوئے۔ وہاں حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین علیہ السلام نے آپ رضی اللہ عنہ سے اذان کی فرمائش کی، تو آپ نے وہاں پہ اذان دی، لیکن اس وقت کی اذان ایسی تھی کہ جیسے سب کو ایسے لگا کہ جیسے اب بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا، یعنی کہ ابھی ان کی وفات ہوئی ہو۔ پھر 20 ہجری کو حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے خود سفر آخرت اختیار کیا، مطلب ان کی رحلت ہو گئی 20 ہجری میں، تو ان کی جو عمر تھی وہ لگ بھگ 60 برس کی تھی۔ اچھا، حضرت بلال رضی اللہ عنہ ایک تو موزن رسول تھے، لیکن اس کے علاوہ ان کو عابد شب زندہ دار بھی کہتے تھے، اور اس کے علاوہ ان کو لرزہ برندم بھی جو ہے وہ کہا جاتا تھا، یہ ان کے اعزاز تھے، ٹھیک ہے۔ عابد شب زندہ دار وہ ہے کہ جو رات بھر جا کے عبادت کرے، تو حضرت بلال رضی اللہ عنہ رات بھر جا کے عبادت کرتے تھے۔ اور لرزہ براندام یعنی کہ آپ کو آخرت کا بہت زیادہ خوف تھا، آپ خوف طاری رہتا، آپ فکر آخرت میں ہمیشہ تھر تھر کانپتے رہتے تھے، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ کے اعزاز تھے۔ یہ ہمارا آج کے سبق کا خلاصہ ہے کلاس، اور ہماری بھی خواہش ہے اور دلی تمنا ہے کہ اے اللہ ہمیں بھی حضرت بلال رضی اللہ عنہ کے عشق رسول کا 1000واں لاکھواں حصہ نصیب ہو جائے اور ہماری بھی آخرت سنور جائے، آمین۔ یہ ہمارا خلاصہ تھا آج کا۔ اس کے علاوہ یہ کچھ سوال ہیں اس سبق کے بارے میں، تو یہ ہم پڑھ لیتے ہیں اور ان کے جواب اس سبق میں موجود ہیں۔ سب سے پہلے ہے جی کہ مکہ میں موجود وادی کا نام بتائیں جو گرمی کی وجہ سے مشہور ہے۔ تو سب سے پہلے ہم نے سبق کے شروع میں پڑھا تھا کہ مکہ میں وادی حرا کی سرزمین تھی، ٹھیک ہے، وادی حرا، تو اس وادی کا نام کیا ہوگا؟ وادی حرا، جو گرمی کی باعث مشہور ہے۔ اس کے بعد حضرت بلال رضی اللہ عنہ کے کافر کا آقا کا نام بتائیں، تو حضرت بلال رضی اللہ عنہ کے کافر آقا کا نام امیہ بن خلف تھا، جی ہاں، کیا نام تھا؟ امیہ بن خلف۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو ان کے ظالم آقا سے کس نے آزاد کرایا؟ آپ کے ذہن میں وہ نام بھی آ گیا ہوگا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے آزاد کرایا۔ اس کے بعد فتح مکہ کے بعد حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے کہاں کھڑے ہو کر اذان دی؟ تو فتح مکہ کے بعد آپ نے کعبے کی چھت پر کھڑے ہو کے اذان دی۔ اس کے بعد ہے جی مزید کچھ اس کے بارے میں جان لیتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ ایک دن فجر کی نماز کے وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو بلا کر پوچھا کہ اے بلال، مجھے تم اپنا کوئی ایسا عمل بتاؤ جس پر سب سے زیادہ اجر و ثواب ملتا ہو، کیونکہ میں نے اپنے آگے جنت میں تمہارے جوتوں کی چاپ سنی ہے۔ مطلب یہ دیکھیں کہ کتنی فضیلت والی بات ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو حضرت بلال سے کہہ رہے ہیں کہ میں نے اپنے آگے تمہارے جوتوں کی چاپ سنی ہے۔ تو حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے جو عرض کیا کہ یا رسول اللہ، میں نے ایسا تو کوئی بھی عمل نہیں کیا، البتہ رات دن میں میرا کوئی وضو ایسا نہیں ہے کہ جس کے بعد میں نے نماز نہ پڑھی ہو۔ تو اس میں ہمیں نماز کی اہمیت کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ نماز کتنی ضروری ہے۔ یہ ہمارا خلاصہ تھا، اور اس کے بعد جو ہے ہم اس کے کچھ خاص الفاظ ہیں جو سبق کے آخر میں دیے گئے ہیں، تو ان کو ہم پڑھ لیتے ہیں۔ سب سے پہلے ہے جی استقامت۔ کیا ہے استقامت؟ استقامت کہتے ہیں ثابت قدمی کو یا ڈٹے رہنے کو، مطلب کوئی کام اگر آپ کرتے ہیں تو اس پہ ثابت قدم رہتے ہیں تو اسے کہتے ہیں استقامت۔ شجاعت، بہادری۔ شجاعت، بہادری۔ ہادی برحق۔ ہادی برحق حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جاتا ہے۔ ہادی برحق سے مراد کیا ہے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ والہانہ، والہانہ کہتے ہیں جی دلی لگاؤ کو۔ لرزہ براندم ہونا، لرزہ براندم ہونا یعنی کہ خوف سے تھر تھر کانپنا، جیسے کہ ہم نے پیچھے پڑھا کہ حضرت بلال رضی اللہ عنہ جو ہے وہ فکر آخرت سے جو کہ ہے وہ لرزہ براندم رہتے، مطلب کہ وہ
فکر آخرت میں کانپتے یا خوفزدہ رہتے۔ وصال یا رحلت، تو یہ کہتے ہیں جی، وصال کہتے ہیں انتقال کو یا وفات کو، وصال کہتے ہیں انتقال یا وفات۔ واز، واز کہتے ہیں نصیحت، واز کہتے ہیں نصیحت کو۔ جگرے گوشہ عزیز، تطہیر پاک کرنا، نقوش علامت۔ حضر کہتے ہیں ایک جگہ کا قیام، ٹھیک ہے جی، حضر کس کو کہتے ہیں؟ ایک جگہ کا قیام، یعنی کہ گھر یا رہائش گاہ بھی کہہ سکتے ہیں۔ حشر، حشر کہتے ہیں قیامت یا روز حساب، قیامت یا روز حساب۔ تاثیر اثر کرنا۔ شب زندہ دار، رات بھر جاگتے رہنا، شب زندہ دار جو کہ حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو ایک اعزاز بھی دیا گیا تھا، تو وہ اس کا میننگ کیا ہے؟ رات بھر جاگتے رہنا۔ ہمراہی ساتھی یا رفیق، ساتھی یا رفیق۔ جی اسٹوڈنٹس، یہ ہمارا آج کا پہلا لیکچر تھا۔ آپ نے اب کیا کرنا ہے، اس سبق کی مکمل ریڈنگ کرنی ہے اور اس کے جو الفاظ معنی ہیں وہ آپ نے یاد کرنے ہیں اور اپنی نیٹ کاپی پہ لکھنے ہیں۔ آج کا ہمارا پہلا لیکچر ختم ہوتا ہے، اگلا کام انشاءاللہ ہم اگلے لیکچر میں کریں گے، تو اپنا خیال رکھیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔